وزیر بلدیات، ہاؤسنگ ٹاؤن پلاننگ اور پبلک ہیلتھ انجینئرنگ سندھ سعید غنی سے میئر کراچی مرتضی وہاب کی ملاقات ہوئی. ملاقات میں شہر کے بلدیاتی مسائل، جاری ترقیاتی کاموں، پانی اور سیوریج کے مسائل اور ان کے حل کے لیے جاری مختلف منصوبوں پر تفصیلی تبادلہ خیال ہوا. سعید غنی نے کہا کہ ہماری بھرپور کوشش ہونی چاہیے کہ شہر کراچی کی عوام کو درپیش مسائل کو فوری طور پر حل کیا جائے.